ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے اسلام آباد میں خبر ڈیندا ہلوں تو ہائی کورٹ نواز شریف کے پیش تھن جو حکم دے چھڈیو جسٹس عامر فاروق ریمارکس ڈنان تے اگون وزیر اعظم کے انیا مفرور قرار نہ پیا ڈیو کھیس عدالت میں پیش تھن جو حکم دیو تھا ایندڑ بدھنی تے پیش نہ تھیو تے اشتہاری قرار دین جی کاروائی کی ویندی مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com